أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرين و ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات چل رہی تھی ان اسباب کے تعلق سے کہ جن کی وجہ سے آج نوجوان نسل، ہمارے بچے جو ہے بگڑ رہے ہیں، بگاڑ کے شکار ہو رہے ہیں. انہی اسباب میں سے ایک اہم سبب جس کا ذکر جو ہے علماء نے، محققین نے کیا ہے، احساس کمتری، پست ہمتی. احساس کمتری آج مسلم قوم میں سب سے زیادہ نظر آتی ہے. اللہ رب العالمین کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے، فضل ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں ہمیں دی ہیں، پھر بھی ہم ناشکرے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اتنی ہیں، اتنی زیادہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو ہم برابر گن بھی نہیں سکتے، اس کو شمار بھی نہیں کر سکتے. اس کا شکر ادا کرنا تو دور کی بات. اللہ کی بہت ساری نعمتیں، ہم غور نہیں کرتے اپنی زندگی پر، ہم غور نہیں کرتے اپنے جسم پر، اور جو اللہ تعالیٰ نعمتیں ہمیں کھلا رہا ہے، کہاں سے وہ آ رہی ہیں، کس کی قربانیاں ہیں، کس کی محنتیں ہیں، ہم غور نہیں کرتے. بہت ساری چیزیں اللہ نے دی. وقتی طور سے تھوڑی آزمائش آ جائے تو ہم اس کو پہاڑ بنا لیتے ہیں. ایمان کمزور ہے، اللہ پہ بھروسہ نہیں ہم لوگوں کو. تو احساس کمتری میں آج بہت سارے نوجوان، بہت سارے جو ہے بچے آج احساس کمتری میں جب مبتلا نظر آتے ہیں، اور جب انسان پس ہمت ہو جاتا ہے، اس کا دل جو ہے حقیر کاموں سے جو ہے لگ جاتا ہے، حقیر کام کرنے لگتا ہے، چھوٹا سے چھوٹا اس کی سوچ بالکل چھوٹی ہو جاتی ہے، تو پس ہمت آدمی جو ہے سماج میں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی، کیونکہ وہ احساس کمتری مبتلا شخص خود اپنی نظروں میں گر جاتا ہے. اس کا نفس اس کو حقیر، جب اسے اندر اپنے نفس کو حقیر سمجھتا ہے تو پھر اٹھنے کی توفیق نہیں ہوتی جلدی، الا یہ کہ کوئی صحیح رہنما مل جائے، کوئی صحیح رہبر مل جائے، کوئی صحیح اس کی گائیڈ کریں، یہ الگ چیز ہیں. ورنہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ ایسا آدمی جو ہے ترقی کریں. ایک حدیث جس کو علامہ طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے موجم الکبیر میں ذکر کیا، اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں جو ہے اس کو صحیح قرار دیا ہے. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بلندی و عزت والے امور کو پسند کرتا ہے. بلندی اور عزت والے امور، وہ کام جو جس میں انسان کو بلندی حاصل ہو سکتی ہے، اور یہ بغیر محنت کے، بغیر کوشش کے، اور احساس کمتری میں مبتلا ہوئے بغیر انسان جو ہے حاصل کر سکتا ہے. اور اس کے لیے بہت ساری قربانیاں اس کو دینا پڑتا ہے، محنت کرنا پڑتا ہے. اور اگر انسان پست ہمت ہو جائے تو چھوٹا کام بھی اس کو بہت مشکل لگتا ہے، چھوٹا کام بھی نہیں کر پاتا. اس لیے ہم آج بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ بہت سارے کاروبار ہیں، بہت سارے بزنس ہیں، اور بہت سارے ایسے کام ہیں جس کو اپنا کر آرام سے جو ہے شام تک اپنی روزی کما سکتا ہے. لیکن انسان آج ایک غلط نظریہ لوگوں کا بن گیا ہے. بعض لوگ اتنا احساس برتری مبتلا ہو چکے ہیں کہ شروع میں، آغاز میں چاہتے ہیں کہ ہم بڑے سے بڑا کام کریں، بڑے سے بڑی جو ہے دکان ہوں، اس کے لیے حرام کام کر رہے ہیں، رشوت لینا دینا کا معاملہ ہے، سودی کاروبار ہیں، قرض لینے کی نوبت آتی ہیں، پریشان ہو جاتا ہے انسان. اللہ نے جتنی طاقت دی، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عشر مبشرہ میں سے مدینہ جب آئے تھے ہجرت کر کے، تو آپ نے صرف مدینہ کے بازار میں تھوڑا سا تیل اور گھی لے کر آپ کاروبار شروع کر دیا تھا، لیکن اللہ نے اتنی برکت دی. بعد صحیح کاروبار کرنا چاہیے، اللہ پہ صحیح بھروسہ ہونا چاہیے. اتنا اللہ نے برکت دی کہ چند ہی دنوں میں، چند مہینوں میں آپ نے جو ہے کھجور کی گٹلی کے برابر سونا دے کر آپ نے شادی کی، اللہ اکبر. اور مدینہ کے بڑے بڑے مالداروں میں، چند ہی سالوں میں مدینہ کے بڑے بڑے مالداروں میں آپ کا شمار ہونے لگا. ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایسا کریں تو ہم اللہ پہ بھروسہ کریں، حلال ذریعہ اپنائیں، دیکھیے اللہ کی برکت. اور صحیح وقت میں کریں، صبح سویرے نکلنا چاہیے، صبح سویرے کام ہونے چاہیے.
تو احساس کمتری میں ہم آج کے نوجوان جو ہے آج کی ہماری اولاد مسلم نوجوان نظر آتے ہیں. بعض سلف نے کہا کہ جو بندہ سعادت امن و سلامتی اور اطمینان و سکون و راحت چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ فضائل کو حاصل کریں, ایسے کام کرے جس کی بڑی فضیلت قرآن و حدیث میں بیان کی گئی. اسی طرح ایسی صفات جس پر اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے اپنے بندوں کی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی. اسی طرح اچھے اعمال حاصل کرنے کی کوشش کریں, اچھے اعمال کریں, ایسے کام جس میں جو ہے انسان کو مقام مل سکتا ہے. اور سب سے پہلے یاد رکھیں ہم اور آپ, ہم اپنا مقام اللہ کے پاس بنائیں. اللہ کے پاس ہم اللہ سے کیسے قریب ہو سکتے ہیں, اللہ کے پاس اپنا مقام کیسے. آج ہر ایک کی فکر یہ ہے کہ دنیا میں مقام فلاں فلاں امیر فلاں حاکم فلاں ذمہ دار کے پاس ہم چاہتے ہیں کہ مقام بنے. سب سے پہلے اگر مقام چاہتے ہیں صحیح مقام ہم اور آپ, اللہ کے پاس ہونا چاہیے. اللہ کے پاس جس کا مقام ہے تمام کے پاس اس کا مقام ہوگا, لوگ اس کی عزت کریں گے, لوگ اس کا احترام کریں گے. اور جس کا مقام, جس کے دل میں اللہ کا مقام نہ ہو, اللہ کی تعظیم نہ ہو, اور جس کا مقام اللہ کے پاس حقیقی معنوں میں نہ ہو, وہ بندہ ترقی نہیں کر سکتا. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں دنیا میں کہ بڑے بڑے اسٹیجوں پہ لوگ جا رہے ہیں, ایوارڈ حاصل کر رہے ہیں, کسی کو کھیلنے میں مل رہا ہے, کسی کو ایکٹنگ کرنے مل رہا ہے, کسی کو فلاں فلاں میں مل رہا ہے. لیکن یاد رکھیں اللہ کے پاس ان کا کوئی مقام نہیں. دنیا میں آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے آزادی, ورنہ اللہ کے پاس وہ صفر ہیں, زیرو ہیں, صفر ہیں وہ لوگ, ناکام ہیں, نامراد ہیں. اگر اسی حالت میں مر گئے جہنمی ہیں وہ لوگ. تو ان کو دیکھ کر آج بہت سارے نوجوان جو ہیں ان کو اپنا آئیڈیل بنائے ہوئے ہیں, ان کو اسوہ بنائے ہوئے ہیں, نعوذ باللہ. وہ بھی کھیلنا چاہتے ہیں ان کی طرح, وہ بھی فلاں فلاں کام کرنا چاہتے ہیں. احساس برتری کے شکار بھی نہ ہوں, احساس کمتری کے شکار بھی ہمیں نہیں ہونا چاہیے. اور ہمارے لیے آئیڈیل قرآن ہے, حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہیں. صحابہ کرام, کتنے صحابہ کرام ہیں, اولو الحمہ ہونا چاہیے, بلند ہمتی ہونی چاہیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے سب سے عظیم شخصیت جن کے پاس اولو الحمہ, دیکھیے احساس ذمہ داری کے ساتھ آپ نے جو ہے بڑے بڑے کام انجام دیے. بڑے بڑے کام سے مراد ایسے کام جس سے اللہ کی محبت آپ کو حاصل ہوئی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بن گئے, اور اسلام کے لیے کیا کیا قربانی آپ نے دی. حالانکہ بعض صحابہ نے یہ بھی کہا کہ ابو بکر نے بڑے بڑے اپنے مقارنہ کرتے ہوئے اپنے اعمال کا, کہ بڑے بڑے اعمال نہیں تھے کہ ابو بکر صدیق جو ہے ترقی کی, بلکہ ایمان تھا و یقین تھا, اللہ پہ بھروسہ تھا, جس کی وجہ سے جو ہے اور احساس کمتری کے شکار نہیں ہوئے صحابہ کرام. اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, عثمان ہیں, علی ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین, اور دیگر اشرف مبشرہ ہیں, اور جن کو جنت کی خوشخبری دنیا میں دی گئی, ان کا نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جنت کی خوشخبری دی. یہ تمام لوگ کون تھے؟ صحابیات ہیں, اور دیگر جو بھی نیک لوگ گزرے ہیں اس امت کے, جن کے اندر اولو الہمہ تھیں, بلند ہمتی تھیں, انہوں نے ہمیشہ آگے کو دیکھا, پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. ماضی کو یاد رکھنا ہے لیکن عبرت کے لیے, ماضی کو یاد رکھنا ہے عبرت کے لیے, لیکن ماضی کو بار بار سوچ کر ہمت نہیں ہارنا ہے. ہمت ہمیں نہیں ہارنا چاہیے. آج بہت سارے لوگ جو ہے اپنی ہمت ہار دیتے ہیں, پس ہمتی ان کے اندر آ گئی, احساس کمتری آ گئی. اگر یہ آ جاتی ہے تو پھر آگے ہم نہیں بڑھ سکتے. اس سے بھی بچنا ہوگا, احساس برتری سے بھی بچنا ہوگا. اللہ ہمیں صحیح سمجھ اور صحیح توفیق عطا فرمائیں. اس طرح کے اور بہت سارے واقعات ہمیں احادیث میں ملتے ہیں. ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیکھیے ان کے اندر احساس ذمہ داری اور آگے بڑھنا, اولو الہمہ, دیکھیے ہمت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت آپ نے کی, وضو کا پانی جو ہے کا انتظام کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح مسلم کی حدیث ہے, حدیث نمبر 488, انہوں نے خدمت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا, بتاؤ اے ربیعہ تم کیا چاہتے ہو, اس کے بدلے کیا چاہتے ہو, تمہارے لیے میں کیا کروں, کیا دعا مانگوں اللہ رب العالمین سے, کیا تمہیں انعام دیا جائے. تو آپ نے کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جنت میں میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں. اللہ اکبر, دیکھیے کتنی جنت میں آپ کی رفاقت. صحابی کو معلوم تھا کہ جنت پانے کے لیے بڑی قربانیاں دینا پڑے گا, بڑے بڑے اعمال کرنا پڑے گا, عبادتیں انجام دینی پڑے گی. صرف یہ نہیں کہ میں نے چھوٹا سا کام کر دیا اللہ کے نبی نے دعا کی جنت ملنے والی, ایسی بات نہیں, بلکہ ان کو یقین تھا کہ اللہ کے نبی دعا کریں گے, اللہ مجھے توفیق دے گا, میں وہ اعمال کروں گا جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت, آپ کی صحبت جنت میں ملے گی. اللہ اکبر. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, کیا صرف یہی خواہش ہے یا کچھ اور ہے؟ کہا کہ بس اتنی ہی تمنا ہے اللہ کے نبی, کیونکہ بہت بڑی چیز انہوں نے مانگ لی, بہت بڑی چیز مانگ لی.
آج کتنے ایسے لوگ ہیں اس حدیث کو سمجھتے نہیں صحیح معنوں میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکا بکثرت السجود، علیکا بکثرت السجود، کہاں فرائض واجبات کے علاوہ تمہارے لیے ضرور، اگر تم یہی تمنا ہے یہی خواہش ہے ضرور ملے گی تمہیں. میں دعا بھی کرتا ہوں اللہ سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکا بکثرت السجود، تمہیں چاہیے کہ کثرت سے سجدہ کرو، مطلب کثرت سے سنتوں اور نوافل کی پابندی کرو. اللہ اکبر، یہ بلند ہمتی کی جو ہے نشانی ہے، دلیل. اسی طرح اور بہت سارے جو ہیں بہت ساری احادیث ہیں. معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنن ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی روایت، معاذ رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا عمل بتائیے. اس طرح کی بہت ساری احادیث ہیں، صحابہ آتے تھے اللہ کے نبی سے پوچھتے تھے. اس حدیث میں الفاظ ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلونی علی عمل یدخلونی الجنہ ویباعدونی من النار، اے اللہ کے نبی کوئی ایسا عمل بتائی جو مجھے جنت سے بالکل قریب کر دے اور جہنم سے مجھے دور کر دیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو تم نے ایک عظیم، انتہائی عظیم چیز کا آپ نے سوال کیا، عظیم چیز کا آپ نے سوال کیا. دیکھیے سوال جب اہم ہوتا ہے تو ہمیں جو سوال کرتا ہے سائل اس کی تجزیہ کرنی چاہیے، بتانا چاہیے کہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تجزیہ فرمائی، کہا ایک عظیم چیز کا جو ہے آپ نے سوال کیا، لیکن اللہ جس کے لیے آسان فرما دیں اس کے لیے بلا شبہ بڑا یہ کام بہت آسان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے آسان کریں اس کے لیے بہت آسان ہے، ورنہ جس کے لیے مشکل ہو جائیں، جو ہمت ہار جائے، پس ہمت ہو جائے، جس کے اندر بلند ہمتی نہ ہو، وہ کام نہیں کر سکتا اور یہ سوال کر بھی نہیں سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو زندگی بھر. اشارہ کر دیا فرائض نوافل کی پابندی، اللہ نے جس چیز کا بھی حکم دیا، جو بھی عبادت ہیں ظاہری باطنی و تمام اقوال و اعمال اس میں داخل ہو جائیں گے. اور کہا دیکھو یاد رکھو زندگی بھر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اس کی ذات میں، اس کی ربوبیت الوہیت میں. سب اشارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے. اور کہا نماز قائم کرو، نماز قائم کرو زندگی بھر، زندگی بھر موت آنے تک. اشارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اسی طرح کہا زکوٰۃ ادا کرو، ہر سال مال کی زکوٰۃ ادا کرو، اور ہر سال جو ہے رمضان کے روزے رکھو، اور بیت اللہ کا حج کرو. یہ بڑے ارکان اسلام، یہ کوئی معمولی چیز نہیں. لیکن آج ہم میں سے کتنے ایسے مسلمان ہیں نام کے مسلمان، یہ بڑے بڑے عبادتیں آسان بھی ہیں لیکن جس کے لیے اللہ آسان کر دے، جس کے اندر جذبہ ہونا چاہیے، اللہ کی محبت ہونی چاہیے. اللہ کی اگر محبت، سچی محبت ہے دل میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہیں، دین اسلام سے محبت ہیں، رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دیناً وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ، یہ اگر یہ چیز ہے، انسان اگر دل سے راضی ہو چکا ہے، ایمان کی حلاوت اس نے چکھ لی ہے، تو پھر کبھی جو ہے پس ہمت نہیں ہو سکتا. اسے رب ذوالجلال پر بھروسہ ہوگا، وہ آگے بڑھے گا اور دوسروں کو آگے لے جائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں، ایک شعر کہہ کر اپنی بات کو میں ختم کروں، کیا ہی بہترین شعر ہے. کسی شاعر نے کہا نہ ہمت پست کر تعمیر نو کی سعی کرتا جا، نہ ہمت پست کر تعمیر نو کی سعی کرتا جا، ارادوں کی توانائی بسا دیتی ہیں ویرانہ، ارادوں کی توانائی بسا دیتی ہیں ویرانے. انسان کے اگر ارادے پختہ ہوں، عزمیں جمع ہوں، تو پھر قدم آگے بڑھاتا جائے گا اور ترقی کرتا جائے گا، حتیٰ کہ ایک ویرانہ بھی ہے، کوئی جنگل بھی ہے، تو اس کو وہ آبادی میں لا سکتا ہے. اور بہت سارے ایسے ویرانے، ایسے ایسے محلات جہاں ویران کوئی نہیں رہنے والا، انسان کا اگر ارادہ اگر پختہ ہو تو ویرانوں کو بھی جو ہے آباد کر کے وہ بتا سکتا ہے. اور ایسی جیسے میں نے مثال دی بہت سارے صحابہ کی، اور تاریخ میں بے شمار واقعات ہیں، بے شمار مثالیں ہیں کہ لوگوں نے، جسے کہا جاتا ہے جنگل میں منگل، یہ معاملہ جو ہے لوگوں نے کیا ہے. جہاں جہاں لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہاں مسجد بنے گی، یہاں مدرسہ بنے گا، یہاں فلاں چیز بنے گی، یہاں فلاں چیز بنے گی، دنیا اتنی ترقی کرے گی، معلوم نہیں تھا. لیکن اللہ کے وہ بندے جنہوں نے عزم کیا، ارادہ کیا، بلند ہمتی کے ساتھ آگے بڑھتے گئے، اور اللہ سے جو ہے دعا کی انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے ان کو آگے پہنچایا. وہ جو توقع رکھتے تھے اس سے آگے اللہ نے پہنچایا ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، تمام مسلمانوں کو، صحیح معنوں میں جو ذمہ داری اللہ نے دی ہے اولاد کے تعلق سے، بچوں کے تعلق سے، اس کو صحیح معنوں میں نبھانے، خود پست ہمتی اور احساس کمتری کو چھوڑنے اور اس میں مبتلا نہ ہونے، اور دوسروں کو جو ہے اس بات پر ابھارنے کہ اللہ توفیق دے کہ ہم ان کے اندر احساس جگائیں اور صحیح احساس جگائیں،
اور احساس کمتری ختم کرنے کی ہم مجھے اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی صحیح توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.